إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ الفلق اور سورۃ الناس پڑھی ہے. ترتیب تلاوت کے اعتبار سے یہ قرآن مجید کی آخری دو سورتیں ہیں جن پر قرآن ختم ہوتا ہے اور قرآن مکمل ہوتا ہے، اور اہل علم کے نزدیک بلکہ نصوص کتاب و سنت میں ان دو سورتوں کو معوذتان یا معوذتین کے نام سے یاد کیا گیا ہے، جس کا مطلب ہے بندے کو اللہ کی پناہ میں دینے والی سورتیں. دو ایسی صورتیں کہ اگر بندہ ان کو پڑھ لے ایمان کے ساتھ، یقین کے ساتھ، توکل کے ساتھ اور عقیدہ راسخہ کے ساتھ، تو یہ دو صورتیں بندے کو پوری طرح سے رب العالمین کی پناہ میں دے دیتی ہیں. اسی لیے ان دو صورتوں کو معوذتان کہا جاتا ہے. دیکھیے، زندگی میں بہت قسم کے شر ہیں جو ہمارا اور آپ کا پیچھا کرتے ہیں. ان میں سے ایک بہت بڑا شر جنات کا ہے، شیاطین کا ہے، جادو کا ہے، جادوگروں کا ہے، اور نظر بد کا ہے. اور جو کوئی انسان اس شر کا شکار ہو جائے، جادو ہو گیا، آسیب زدہ ہو گیا، جنات سوار ہو گئے، نظر بد لگ گئی، سکون زندگی گوا بیٹھتا ہے، زندگی میں اپنا بہت کچھ گوا لیتا ہے، بہت سارا نقصان کر لیتا ہے. تو قرآن چونکہ کتاب شفا ہے، اللہ نے کہا وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، اس قرآن میں ہم وہ آیتیں اتارتے ہیں جن آیتوں میں کہ شفا ہے، اور اہل ایمان کے لیے جو آیتیں باعث رحمت ہیں. تو ضروری تھا کہ انسانی زندگی میں انسان کا پیچھا کرنے والا یہ جو شر ہے، جادو کی شکل میں، جنات کی شکل میں، نظر بد کی شکل میں، قرآن جو نسخہ شفا ہے، ضروری تھا کہ ان روحانی مسائل کا بھی قرآن علاج بتاتا. تو انہی روحانی مسائل کا علاج اور اس کے لیے جو نسخہ شفا اللہ نے بتایا، قرآن مجید نے بتایا، وہ یہی معوذتان ہیں، سورۃ الفلق اور سورۃ الناس ہیں، جو کہنے کے لیے
پڑھنے کے لیے لکھنے کے لیے بڑی مختصر صورتیں ہیں، 11 آیتوں پر مشتمل یہ دو صورتیں ہیں، سورة الفلق میں 5 آیتیں، سورة الناس میں 6 آیتیں، مگر ایمان اور یقین سے یہ صورتیں پڑھی جائیں اور تاثیر والی زبان اگر یہ صورتیں پڑھے، ان صورتوں کے آگے جادوگر ناکام ہو جاتے ہیں، جنات نامراد ہو جاتے ہیں، شیاطین شکست کھا جاتے ہیں، نظر بد کا اثر بے اثر ہو جاتی ہے اور بندہ پوری طرح سے مکمل شفا یاب ہو جاتا ہے. اسی لیے احادیث میں ان صورتوں کی بڑی اہمیت بتائی گئی ہے. صحیح مسلم کی حدیث میں ہے، عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ راوی ہیں کہ جس رات یہ صورتیں نازل ہوئی تھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آج کی رات ایسی آیتیں مجھ میں نازل ہوئی ہیں کہ ان جیسی آیتیں میں نے نہیں دیکھی، ان جیسی صورتوں کی مثل میں نے نہیں دیکھی. غور کیجئے کتنی بڑی بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی. اور ایک دوسری حدیث میں نسائی کی روایت ہے، حضرت ابن عابس الجہنی رضی اللہ عنہ راوی ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا میں تمہیں وہ صیغہ نہ بتاؤں اور وہ الفاظ نہ بتاؤں کہ کوئی بھی پناہ طلب کرنے والا سب سے بہتر ذریعہ جس سے پناہ طلب کرے وہ کیا ہے؟ کہا سورة الفلق اور سورة الناس. آپ نے فرمایا کہ سورة الفلق سے بہتر ذریعہ پناہ نہیں، سورة الناس سے بہتر ذریعہ پناہ نہیں ہے. اسی طرح سے حضرات ام المومنین فرماتی ہیں، سورة الفلق اور سورة الناس کے نازل ہونے سے پہلے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی پناہ طلب کرنے کے لیے بہت ساری دعائیں بہت سارے صیغے پڑھا کرتے تھے، لیکن جب سورة الفلق نازل ہو گئی، سورة الناس نازل ہو گئی، آپ نے اور سارے صیغے چھوڑ دیے اور ساری دعائیں چھوڑ دیں اور آپ نے بس سورة الفلق اور سورة الناس پہ اکتفا کرنا شروع کر دیا کہ یہ دو صورتیں اگر کما حقہ پڑھ لی جائیں یہ انسان کو ہر قسم کے شر سے بچا لیتی ہیں اور ہر قسم کے شر سے انسان کی حفاظت کر لیتی ہیں. اس لیے احادیث میں آتا ہے پیارے نبی نے اس کو زندگی کا مستقل مشغلہ بنانے کی تعلیم دی ہے، ہمارے روز و شب کا وظیفہ بنانے کی تعلیم دی ہے. چنانچہ 5 وقت نمازوں میں 5 نمازوں کے بعد جو اذکار پڑھے جاتے ہیں ان میں سورة الفلق اور سورة الناس بھی ہے کہ ہر فرض نماز کے بعد سورة الفلق اور سورة الناس پڑھنی ہے سورة الاخلاص کے ساتھ. صبح و شام کے اذکار میں فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، صبح و شام کے اذکار میں بھی 3 مرتبے سورة الفلق اور سورة الناس پڑھی جاتی ہے سورة الاخلاص کے ساتھ. سونے سے پہلے پیارے نبی کا معمول تھا آپ سورة الفلق سورة الناس پڑھتے تھے سورة الاخلاص کے ساتھ، دونوں ہتھیلیوں میں پھونک مارتے تھے اور سر سے پیر تک جہاں تک ہاتھ جاتے پورے بدن پہ پھیرا کرتے. 3 مرتبے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سورة الفلق اور سورة الناس سونے سے پہلے بھی پڑھا کرتے تھے. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں ایسا نہیں کہ صرف روحانی امراض کے لیے، صرف جادو کے لیے، صرف آسیب کے لیے، جسمانی امراض، جسمانی بیماریاں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا جب بھی آپ بیمار ہوتے، کوئی جسمانی بیماری کی شکایت ہوتی، پیارے نبی سورة الفلق اور سورة الناس پڑھ کے خود پہ دم کر لیا کرتے تھے. ام المومنین فرماتی ہیں آخری ایام میں جب بہت بیمار تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، میں سورة الفلق اور سورة الناس پڑھ کے دم کیا کرتی تھی اور آپ کا دست مبارک خود آپ کے بدن پہ پھیرا کرتی تھی، اس لیے کہ آپ کا ہاتھ زیادہ باعث خیر و برکت ہے. ایک مرتبہ ایسا ہوا بحالت نماز ایک بچھو نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈنک مار دیا، ایک بچھو نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کاٹ لیا. پیارے نبی نے پانی منگوایا، نمک منگوایا، نمک پانی میں ملایا اور اس نمک ملے ہوئے پانی کو اپنے زخم پہ مل رہے تھے اور ملتے ہوئے آپ سورة الکافرون، سورة الفلق اور سورة الناس پڑھ پڑھ کر اس جگہ دم کر رہے تھے. تو پتا چلا سورة الفلق اور سورة الناس جہاں روحانی امراض کی شفا اللہ نے اس میں رکھی ہے، جسمانی امراض کی شفا بھی اللہ تبارک و تعالی نے اس میں رکھی ہے. اور ایک مرتبہ ان صورتوں کی عظمت اور اہمیت بتانے کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، حضرت عقبہ بن عامر راوی ہیں کہتے ہیں کہ فجر کی نماز میں آپ نے یہ دو صورتیں پڑھی. فجر کی نماز میں آپ کا معمول کیا تھا؟
آپ طوال مفصل پڑھا کرتے تھے، لمبی لمبی سورتیں پڑھا کرتے تھے، لمبی لمبی آیتیں پڑھا کرتے تھے، لیکن ایک دن فجر کی نماز صرف آپ نے معوذتین پہ اکتفا کیا، ایک رکعت میں سورۃ الفلق اور ایک رکعت میں سورۃ الناس، ان سورتوں کی عظمت بتانے کے لیے اور ان سورتوں کی اہمیت بتانے کے لیے، اس لیے کہ ان قرآن الفجر کان مشہودا، فجر کا وقت مبارک وقت ہوتا ہے، ملائکہ کی اس وقت حاضری ہوتی ہے، پیارے نبی نے اس وقت فجر کی نماز میں سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کی تلاوت کی۔ یہ کب نازل ہوئی یہ سورتیں؟ یہ سورتیں مفسرین کا اختلاف ہے، بعض مفسرین نے کہا مکے میں نازل ہوئیں، لیکن بیشتر مفسرین کی رائے یہ ہے کہ یہ دو سورتیں مدینے میں نازل ہوئیں، اور ان دو سورتوں کا ایک سبب نزول ہے، اور ان دو سورتوں کا سبب نزول کیا ہے؟ مدینے میں یہود رہتے تھے، رہ رہ کر وہ مختلف شرارتیں کرتے تھے، ایک مرتبہ یہودیوں نے یہ شرارت کی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ جادو کرنا چاہا، اور اس کے لیے پیارے نبی کی خدمت کرتا تھا ایک یہودی لڑکا، اس کے ذریعے سے کسی طرح انہوں نے پیارے نبی کے بال حاصل کر لیے، اور یہودیوں میں ایک جادوگر تھا لبید بن عاصم الیہودی، اس کو جب وہ بال مل گئے، کنگھی مل گئی پیارے نبی کی، تو جادو کر دیا اس نے، اور جادو کر کے وہاں ایک کنواں تھا جسے بئر زروان کہا جاتا ہے، بئر زروان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جادو کیے ہوئے یہ بال اور یہ کنگھی کو اس نے گاڑ دیا، ڈال دیا، پیارے نبی بیمار ہو گئے، سخت بیمار ہوئے، 6 مہینے مسلسل بیمار رہے، بعض روایتوں میں آتا ہے آپ کے بال جو ہے جھڑنے لگے، سہو ہوتا تھا آپ کو، نسیان تاری ہوتا تھا آپ کو، لیکن یاد رہے کہ اس سہو کا تعلق، نسیان کا تعلق شریعت سے نہیں، دنیاوی معاملات سے ہوتا تھا، دنیاوی کاموں سے ہوتا تھا، جادو کی وجہ سے کبھی حلال کو حرام یا حرام کو حلال آپ نے نہیں کیا، جادو کی وجہ سے قرآن کی کوئی نازل ہونے والی وحی آپ بھولے نہیں، بس نسیان تاری ہوتا تھا، بھولتے تھے، اور اس نسیان اور بھول کا تعلق دنیاوی معاملات سے ہوتا تھا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خود احساس تھا کہ مجھے کچھ ہوا ہے، کوئی شر ہے جو مجھے لاحق ہوا ہے۔ ام المومنین فرماتی ہیں، ایک رات جب آپ میرے پاس تھے، میری باری تھی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے گریہ و زاری کرتے ہوئے، دعا اور مناجات کرتے ہوئے، بہت دیر تک آپ روتے رہے، دعا کرتے رہے، اللہ کی جانب سے اس وقت دو ملائک تشریف لائے، دو فرشتے آسمان سے آئے، پیارے نبی سوئے ہوئے ہیں، ایک فرشتہ آپ کے سرانے بیٹھ گیا، دوسرا فرشتہ آپ کی پینتی بیٹھ گیا، دو فرشتے گفتگو کر رہے ہیں، پیارے نبی نیند کی حالت میں ساری گفتگو سن رہے ہیں، سرانے بیٹھے ہوئے فرشتے نے پینتی بیٹھے ہوئے فرشتے سے کہا، کیا ہوا ہے ان صاحب کو؟ پینتی بیٹھے ہوئے فرشتے نے کہا، مطبوب، کہا کہ جادو ہوا ہے۔ سرانے بیٹھے ہوئے فرشتے نے کہا، من طبہ، کس نے جادو کیا ہے؟ دوسرے فرشتے نے کہا، لبید بن عاصم الیہودی نے کیا ہے۔ پہلے فرشتے نے سوال کیا، کس چیز میں جادو کیا ہے؟ کہا، بال اور کنگھی لے کر اس میں اس نے جادو کیا ہے۔ پہلے فرشتے نے کہا، جادو کر کے کہاں ڈالا گیا ہے؟ دوسرے فرشتے نے جواب دیا، بئر زروان میں ڈالا گیا ہے۔ اتنا سننا تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جاگے، ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے مخاطب ہو کے فرمایا، عائشہ دیکھتی نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آج میرے مسئلے کا حل مجھے بتا دیا ہے کہ میری یہ جو کیفیت ہو رہی ہے، مجھ پہ جادو ہوا، یہودیوں نے جادو کیا ہے۔ چنانچہ آپ نے حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت زبیر ابن عوام رضی اللہ عنہ کے ساتھ کچھ صحابہ کو روانہ کیا کہ جاؤ دیکھ آؤ، تو جہاں بئر زروان تھا دیکھا گیا، جادو اتنا خطرناک تھا، اتنا خطرناک تھا، اس کا پانی ایسے ایسے ہو گیا تھا جیسے مہندی پانی میں ملا دی جائے، یا پانی کو مہندی میں ملا دیا جائے، تو کنویں کا پانی اس رنگ کا اور اس کلر کا ہو گیا تھا، اور اس کے اندر کچھ درخت پائے جاتے تھے، وہ درخت بھی جادو کے اثر سے بھیانک شکل کے ہو گئے تھے، حدیث کے الفاظ میں رؤوس الشیاطین۔ صحابہ اندر اترتے ہیں اور اتر کر تلاش کرتے ہیں کہ وہ جادو کی ہوئی اشیاء کہاں ہیں،
تو بالآخر وہاں اندر سے کچھ چیزیں نکلتی ہیں، ایک کنگھی ہے جس میں پیارے نبی کے بال لپٹے ہوئے ہیں، ایک تانت ہے جس میں 11 گھانٹیاں لگی ہوئی ہیں، موم کا بنایا ہوا ایک پتلا ہے پیارے نبی کے نام کا جس میں سوئیاں چبوئی گئی ہیں. جبریل امین اس وقت آسمان سے سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کی وحی لے کر آئے. مشہور قول کے مطابق 11 گھانٹیاں چونکہ پڑی ہوئی تھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اس وقت نازل ہوئی، سورۃ الفلق اور سورۃ الناس دیکھو 11 آیتوں پر مشتمل ہیں. راوی حدیث کہتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جبریل امین کی تلقین کے بعد، جبریل امین کے کہنے کے بعد ایک ایک آیت پڑھے جا رہے تھے سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کی، اور جیسے جیسے آپ پڑھ رہے تھے ایک ایک آیت پر ان 11 گھانٹیوں میں سے ایک ایک گھانٹی کھلتی گئی، اور جب آپ نے پوری 11 آیتیں پڑھ لی تو ان تانتوں میں لگی ہوئی 11 گھانٹیاں بھی کھل گئیں، اور پیارے نبی ایسے تندرست ہو گئے اور آپ کو یوں محسوس ہونے لگا کہ جیسے کسی جکڑ بندی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آزادی پا لی ہو. صحابہ نے اس یہودی کو قتل کرنے کی اجازت چاہی، پیارے نبی نے ایک حکمت کے تحت اسے قتل کرنے کی اجازت نہ دی، کہا اللہ نے مجھے شفا دے دی ہے کافی. حضرات آئیے دیکھتے ہیں سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کے مضامین کیا ہیں جن میں اللہ نے وہ تاثیر رکھی ہے، وہ شفا رکھی ہے کہ جادوگروں کا سحر باطل ہو جاتا ہے ان کے آگے، جنات کا شر ناکام ہو جاتا ہے ان کے آگے، نظر بد بے اثر ہو جاتی ہے ان مضامین کے آگے. قل اعوذ برب الفلق، اے پیغمبر کہیے میں صبح کے وقت کے رب کی پناہ میں آتا ہوں، من شر ما خلق اس کی مخلوقات کے شر سے، و من شر غاسق اذا وقب رات کے اندھیرے کے شر سے جب اندھیرا چھا جائے، و من شر النفاثات فی العقد گرہ لگا کر گھانٹیاں لگا کر اس میں پھونکنے والیوں کے شر سے، و من شر حاسد اذا حسد حاسد کے شر سے جب کہ وہ حسد کرے. یہ 5 آیتیں سورۃ الفلق کی، بڑے گہرے مضامین ہیں ان آیتوں کے اندر. پہلی آیت میں پیارے نبی سے مخاطب ہو کے کہا گیا قل اعوذ برب الفلق، اے پیغمبر کہیے کہ صبح کے وقت کے رب کی پناہ میں آتا ہوں. سوال یہ ہے اللہ تو وہ شام کے وقت کا بھی رب ہے، وہ دوپہر کے وقت کا بھی رب ہے، وہ عصر کے وقت کا بھی رب ہے، وہ دن کا بھی رب ہے، وہ رات کا بھی رب ہے، لمحے لمحے کا رب ہے، لیکن یہاں کیوں خاص طور پر رب الفلق کہا جا رہا ہے؟ قل اعوذ برب الفلق، کہہ دیجئے کہ میں صبح کے وقت کے رب کی پناہ میں آتا ہوں. اس لیے کہ محترم بھائیوں صبح کا وقت یہ بڑی اہمیت کا حامل ہے، صبح کا وقت بڑی اہمیت کا حامل ہے. ہر نئی صبح نئی امید لے کر طلوع ہوتی ہے، نئے حوصلے لے کر طلوع ہوتی ہے، نئے عزائم کے ساتھ طلوع ہوتی ہے، نئے ارادوں کے ساتھ طلوع ہوتی ہے، نئے فیصلوں کے ساتھ طلوع ہوتی ہے. صبح کا وقت بڑا ہی حسین و جمیل وقت ہوتا ہے، اللہ رب العالمین کی قدرت کو بتانے والا وقت ہوتا ہے، اللہ کی قدرت کی نشانیوں کا مظہر ہوتا ہے صبح کا وقت. کائنات میں اللہ نے جو فطری حسن و جمال رکھا ہے صبح کا وقت اس کا سب سے بہترین مظہر ہے، اور اس میں گویا ایک پہلو یہ بھی ہے جو جادو کے شر میں مبتلا ہیں، جو جادو کے اندھیروں میں بھٹک رہے ہیں، جو جنات کے شر میں مبتلا ہیں، جو نظر بد کے شر میں مبتلا ہیں، انہیں یہ پیغام دینا ہے رب الفلق کہہ کر کہ جس طرح مایوس نہ ہونا، مایوس نہ ہونا، تمہاری زندگی کی یہ تکلیفیں ختم ہو جائیں گی، تمہاری زندگی کا یہ دکھ ختم ہو جائے گا، تمہاری زندگی کی یہ الجھن ختم ہو جائے گی، تمہاری زندگی سے جادو اور جنات کا شر ختم ہو جائے گا. اور یقین رکھو جیسے رات کے اندھیروں کو چیر کر صبح کا اجالا طلوع ہوتا ہے، شفا یابی کی صبح بھی تمہاری زندگی میں طلوع ہو کر رہے گی. مایوس نہ ہونا. اپنے بندوں کو یقین دلانے کے لیے کہا گیا قل اعوذ برب الفلق، اے پیغمبر کہیے صبح کے وقت کے رب کی پناہ میں آتا ہوں، من شر ما خلق اس کی مخلوقات کے شر سے. ہم اللہ کی جن مخلوقات سے گھرے ہوئے ہیں ہر مخلوق میں خیر کے ساتھ شر بھی ہے، انسانوں میں شر ہے، جنات میں شر ہے، جانوروں میں شر ہے، پرندوں میں شر ہے، جن جن مخلوقات سے ہم گھرے ہوئے ہیں ان کا شر ہمیں لاحق ہوتا ہے. کوئی ہمیں دھوکہ دیتا ہے،
कोई हम पर इल्ज़ाम लगाता है, कोई हमें बहतान देता है, कोई हम पे जुल्म करता है, कोई हम पे नाहक हमला करता है, कोई हमें डंक मारता है, कोई हमें डसता है, कोई हमें लात मारता है, कोई हमें जहर देता है। मखलूकात के अंदर तरह तरह के शर पाए जाते हैं। मिन शर्री मा खलक कहकर ऐ अल्लाह तेरी मखलूकात के अंदर शर के जितने पहलू हैं, हर मखलूक के शर से मेरी हिफाजत कर लेना। इंसानों के शर से मेरी हिफाजत फरमा, जिन्नात के शर से मेरी हिफाजत फरमा, हैवानों के शर से मेरी हिफाजत फरमा, कीड़े मकोड़ों के शर से मेरी हिफाजत फरमा, हशरातुल अर्ज के शर से मेरी हिफाजत फरमा। ओमिन शर्र गासिकिन इज़ा वक़ब, रात के अंधेरे के शर से मेरी हिफाजत फरमा जबकि यह अंधेरा छा जाए। रात अपने अंदर बड़े शर रखती है, रात आती है बड़े किस्म के शर को लाती है। क्यों? गुनहगार गुनाह करने के लिए रात का इंतजार करता है, मुजरिम जुर्म करने के लिए रात का इंतजार करता है, डाकू डकैती के लिए रात का इंतजार करता है, चोर चुराने के लिए रात का इंतजार करता है, जानी जिना के लिए रात का इंतजार करता है, बदकार बदकारी के लिए रात का इंतजार करता है, शराबी शराब पीने के लिए रात का इंतजार करता है, नाचने वालियां नाचने के लिए रात का इंतजार करती है, फासिक फाजिर अपने फिस्को फजूर के मनसूबों को बरोए कार लाने के लिए रात का इंतजार करते हैं। रात अपने अंदर बड़े शर रखती है जो इंसानों से मुताल्लिक है, और इंसानों के अलावा रात में जिन्नात और शयातीन का शर भी बहुत फैलता है। जब ये जिन्नात और शयातीन फैलते हैं, घर घर इनकी पहुंच होती है, घर घर इनकी रसाई होती है। जिसने सोते हुए अल्लाह का नाम नहीं लिया, जिसने बर्तनों को अल्लाह का नाम लेके बन्ना किया, जिसने घर के दरवाजे को बिस्मिल्लाह कह के बन्ना किया, जिसने घर के दरीचों को बिस्मिल्लाह कह के बन्ना किया, शयातीन उन पे हमला करते हैं, उनके ख्वाब में उन्हें डराते हैं, वसवसे डालते हैं, भयानक मनाजिर दिखाते हैं और उनकी जिंदगी का चैन लूटते हैं। वो मिन शर्र गासिकिन इज़ा वक़ब, रात के अंधेरों से तेरी पनाह में आता हूं जबकि रात का अंधेरा छा जाए। ओमिन शर्र नफ्फासात फिल उक़द, घांटियां लगाकर गिरह लगाकर फूंकने वालियों के शर से, यानी जादूगर, जादूगर जादू करते हुए गिरह लगाता है, घांटियां लगाता है और हर गिरह पर अपने कुछ मंत्र पढ़ के फूंकता है। चूंकि अरब में जादू का काम मर्दों के साथ साथ ख्वातीन बहुत ज्यादा करती थी, और हमारे मुआशरे में भी आप देख सकते हैं जादूगर सिर्फ मर्द नहीं हुआ करते, मोहल्लों में बाज बदकिरदार ख्वातीन होती हैं जिनका जादू बड़ा खतरनाक होता है। इसलिए खास तौर पर कहा गया ओमिन शर्र नफ्फासात फिल उक़द, गिरह लगाकर घांटियां लगाकर उसमें फूंकने वालियों के शर से तेरी पनाह में आता हूं, रब्बुल फलक की पनाह में आता हूं। वमिन शर हासिद इज़ा हसद, और हासिद के शर से रब्बुल फलक की पनाह में आता हूं जबकि वो हसद करे। यहां हसद का तज़किरा क्यों? इसलिए कि मोहतरम भाइयों, मुआशरे में जादू के फैलने का सबब हसद है। हसद की वजह से जादू करने जादू कराने वाले जादू जो कराते हैं, बुनियादी सबब हसद होता है। कोई मेरी आंखों के सामने तरक्की कर रहा है, उसकी तरक्की मुझसे देखी नहीं जा रही है, मैं जाता हूं जादूगर के पास और कहता हूं कि इसके साथ ऐसा करो कि इसकी तरक्की रुक जाए। किसी को मेरी आंखों के सामने खुशियां मिल रही हैं, उसकी खुशियां मुझसे देखी नहीं जा रही हैं, मैं जादूगर के पास जाता हूं, कहता हूं कि ऐसा कुछ करो कि इसकी खुशियां छिन जाएं। किसी को अच्छे रिश्ते मिल गए, अच्छा दामाद मिल गया, अच्छी बहू मिल गई, जिंदगी बड़ी खुशगवार गुजर रही है और ये प्यार और मोहब्बत का माहौल मुझसे देखा नहीं जा रहा, मैं जाता हूं जादूगर के पास, कहता हूं कि मियां बीवी में फूट डाल दो, इख्तिलाफ डाल दो, ये खानदान बिखर जाए। हसद बुनियादी सबब होता है सहर का, हसद बुनियादी सबब होता है जादू का। हसद बहुत बड़ी बुराई है, हसद बहुत बड़ी बहुत बड़ा गुनाह है, और हसद ही की वजह से बसा औकात इंसानों की नजरें बद भी लगती है। इसीलिए कहा गया वह मिन शर हासिद इज़ा हसद, और हासिद के शर से जबकि वो हसद करे मैं रब्बुल फलक की पनाह में आता हूं। और सूरतुन्नास में शैतान का एक खतरनाक हमला जिसे वसवसा कहा जाता है, शैतान का खतरनाक हमला वसवसा कहा जाता है। इस हमले का तज़करा करके उस हमले के शर से पनाह मांगी गई। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास,
اے پیغمبر کہیے لوگوں کے رب کی پناہ میں آتا ہوں، ملک الناس جو لوگوں کا مالک ہے، الہ الناس جو لوگوں کا معبود ہے، من شر الوسواس الخناس وسوسہ ڈالنے والے اور اللہ کے ذکر پر پیچھے ہٹ جانے والے شیطان کے وسوسے سے، الذی یوسوس فی صدور الناس جو شیطان کے لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے، من الجنۃ والناس چاہے وہ شیطان شیاطین الانس میں سے ہو یا شیاطین الجن میں سے ہو۔ دیکھیے ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا، سورۃ الناس کے اندر شیطان کا ایک بہت بڑا شر، ابلیس کا ایک بہت بڑا شر، ابلیس کا ایک بہت بڑا خطرناک حملہ جسے وسوسہ کہا جاتا ہے، وسوسے کے شر سے پناہ مانگی گئی ہے۔ اس لیے کہ محترم بھائیوں، ابلیس لعین اور اس کی ذریت وسوسے کے ذریعے سے میرا اور آپ کا ایمان لوٹ لیتی ہے۔ علم نہ ہو اگر ہمارے پاس، مضبوط یقین نہ ہو ہمارے پاس، ایسے وسوسے شیطان ڈالتا ہے، ہماری متاع ایمان ہم اس وسوسوں میں مبتلا ہو کے گواہ بیٹھتے ہیں۔ پیارے نبی نے فرمایا، مثال دیتے ہوئے، وسوسے کیسے آتے ہیں، کیسے کیسے خیالات شیطان ڈالتا ہے، کہا یأتی الشیطان احدکم فیقول من خلق کذا من خلق کذا حتی یقول من خلق ربک۔ شیطان تمہیں سے ایک شخص کے پاس آتا ہے، اس کے دل میں یہ وسوسہ ڈالتا ہے، اچھا فلان چیز کو کس نے پیدا کیا، فلان چیز کو کس نے پیدا کیا، فلان چیز کو کس نے پیدا کیا۔ جب ہر ایک کا جواب یہ ہے ہر چیز کو اللہ نے پیدا کیا ہے، تو شیطان پھر یہ وسوسہ ڈالتا ہے، ومن خلق ربک، جب ہر چیز کو تمہارے رب نے پیدا کیا تو تمہارے رب کو کس نے پیدا کیا، اللہ کو کس نے پیدا کیا۔ کہا تمہارا وسوسہ اس حد تک پہنچ جائے تو سوچنے سے رک جاؤ اور فوراً اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیا کرو۔ وسوسے کے ذریعے سے شیطان لعین، ابلیس لعین ہمارے ایمان پہ حملہ کرتا ہے اور ہمارے ذاتی تعلقات کو بگاڑتا ہے، اسی وسوسے کے ذریعے ذاتی تعلقات کو بگاڑتا ہے۔ شوہر کو بیوی کے تعلق سے بدگمان کرتا ہے، بیوی کو شوہر کے تعلق سے بدگمان کرتا ہے، رشتہ دار کو رشتہ دار کے تعلق سے بدگمان کرتا ہے، دوست کو دوست کے تعلق سے بدگمان کرتا ہے۔ مسئلہ کچھ بھی نہیں رہتا، میں سوچ سوچ کر اتنے بڑے مسئلے بنا لیتا ہوں، الجھن کچھ بھی نہیں رہتی، حقیقت سے کوئی تعلق نہیں، بس یہ میری سوچ ہے، میری منفی سوچ ہے، اپنی منفی سوچ کی وجہ سے میں اپنی زندگی میں اتنی الجھنیں اور اتنے ٹینشن پیدا کر لیتا ہوں، تعلقات بگڑ جاتے ہیں، میاں بیوی میں اختلافات شروع ہو جاتے ہیں، دوست اور دوست میں اختلافات شروع ہو جاتے ہیں، اور یہ سارا کام شیطان وسوسوں کے ذریعے کرتا ہے۔ اس لیے اللہ نے کہا قل لعبادی یقول التی ہی احسن ان الشیطان ینزغ بینہم، اے پیغمبر میرے بندوں سے کہیں زبان اچھی استعمال کریں، اچھی باتیں کیا کریں، اس لیے کہ شیطان ان کے تعلقات کو بگاڑنے کے لیے دلوں میں طرح طرح کے وسوسے ڈالتا ہے۔ تو جہاں ایمان لوٹتا ہے وسوسوں کے ذریعے سے، وہاں ہمارے تعلقات کو بگاڑتا ہے، اور تعلقات کو بگاڑنے کے ساتھ ساتھ حضرات ہماری صحت کو متاثر کرتا ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے وسوسہ بسا اوقات انسان کو بیمار کر دیتا ہے، وسوسہ اگر انسان اس کا بر وقت علاج نہ کرے، وسوسے کا شکار ہو کر انسان بیمار ہو جاتا ہے، اور ایسی بیماری کے جس کا کوئی حل نہیں ملتا ہے۔ اسی لیے کہا گیا طہارت کے حوالے سے، عبادت کے حوالے سے، شیطان ہمارے وضو میں وسوسے ڈالتا ہے، ہماری نماز میں وسوسے ڈالتا ہے۔ شریعت نے کہا وسوسوں کو اہمیت مت دو، کیئر نہ کرو، تو شیطان نامراد ہو جاتا ہے، اور اگر تم نے ان وسوسوں کو اہمیت دینا شروع کر دیا تو شیطان تمہاری زندگی سے کھلواڑ کرتا ہے۔ اسی لیے آپ نے فرمایا لَيَكُونَنَّ فِي أُمَّتِي أَقْوَامٌ يَعْتَدُونَ فِي الطُّهُورِ وَالدُّعَاءِ، میری امت میں ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو دعا کے سلسلے میں اور پاکی صفائی کے سلسلے میں حد سے تجاوز کریں گے۔ پاکی صفائی کے سلسلے میں حد سے تجاوز کرنے کا سبب کیا؟ یہی وسوسہ ہے، میں نے 3 مرتبے ہاتھ دھو لیا ہے، شیطان پھر بھی یہ وسوسہ ڈالتا ہے، ابھی صاف نہیں ہوا ہے، شاید 5 مرتبے ہاتھ دھوتا ہوں، میں نے 3 مرتبے اپنا قدم دھو لیا ہے، پیر صاف ہو گیا ہے، شیطان وسوسہ ڈالتا ہے 6 مرتبے دھوتا ہوں۔ شریعت نے اس مزاج کو ناپسند کیا ہے۔ سورۃ الناس میں شیطان کے اسی حملے سے پناہ مانگی
کی گئی ہے کہ پروردگار عالم شیطان خناس ابلیس خناس جو دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے، ہماری صحت لوٹتا ہے، ہمارے تعلقات کو بگاڑتا ہے، ہمارے دل میں ایمان کے تعلق سے شکوک و شبہات ڈالتا ہے، اس کے وسوسوں سے ہماری حفاظت فرما۔ دیکھا آپ نے کتنے عظیم مضامین ہیں سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کے اندر، ضرورت ہے سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کا زندگی میں ایمان اور یقین کے ساتھ اہتمام کرنے کی، اور خاص طور پر ایک ایسے زمانے میں جب جادو کا شر پھیلا ہوا ہے، گلی گلی جادوگر بسے ہوئے ہیں، اور جبکہ رشتہ داری میں حسد بہت عام ہے، رشتہ دار پہ جادو کرا رہا ہے، اور ہر ایک سے دوسرے کی خوشی دیکھی نہیں جا رہی ہے، اور ایسے ماحول میں جادو اور جنات کے شر سے خود کو بچانے کے لیے ایمان و یقین کے ساتھ سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کا ورد کثرت سے ہمیں کرنا چاہیے، اور خصوصاً جو علاج کے نام پر بھی گلی گلی جو عامل دکان کھولے ہوئے ہیں، جو شرکیہ علاج کر کے تعویذوں کے ذریعے پلیتوں کے ذریعے سے ہمارے ایمان کو لوٹ رہے ہیں، یا پھر جو قرآنی علاج کرنے والے بھی ہیں جنہوں نے اس کو بزنس بنا رکھا ہے، تجارت بنا رکھا ہے، ان سب لوگوں کے شر سے خود کو بچانے کے لیے سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کا اہتمام کے ساتھ پڑھنا، اہتمام کے ساتھ تلاوت کرنا، اور اس کو زندگی کا مستقل مشغلہ بنانا، یہ میرے اور آپ کے ایمان کی حفاظت کا ضامن ہے، عقیدے کی حفاظت کا ضامن ہے، تعلقات کی حفاظت کا ضامن ہے، صحت و تندرستی کی حفاظت کا ضامن ہے۔ دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو جنات، جادو، آسیب، نظر بد جیسے شر سے، بلکہ جس قسم کا بھی شر اس زمین پر اس دنیا میں پایا جاتا ہے، ہر قسم کے شر سے اللہ ہماری اور آپ کی حفاظت فرمائے، آمین۔ اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں۔ ہمارا علاقہ شیواجی نگر میں ہمیشہ سے یہ مسئلہ رہا ہے کچرے کا، میل کچیل کا، تو سڑکیں یہاں سڑکوں میں جدھر دیکھو ادھر کچرا وغیرہ پڑا رہتا ہے۔ ان دنوں پاکی صفائی کے حوالے سے ایک مہم شیواجی نگر میں شروع کی جا رہی ہے، تمام مساجد میں ذمہ دار اور ذمہ داروں کے علاوہ جو بھی مسلم سیاستدان ہیں، کونسلرز ہیں، وہ ایک مہم شروع کر رہے ہیں پاکی صفائی کے حوالے سے۔ اس لیے آپ سب سے گزارش کی جاتی ہے اس مہم میں آپ ان کا ساتھ دیں، اور جس طرح کا تعاون وہ آپ سے مانگتے ہیں تعاون کرنے کی کوشش کریں۔ پاکی صفائی آدھا ایمان ہے، خصوصاً مسجد اور مسجد کے ارد گرد کا جو ماحول ہے، مسجد کو آنے والے کو بدبو آئے یا اچھا نہیں لگتا ہے، وہ آئے گا نہیں کہ فلاں جگہ جائیں گے بدبو آئے گی، راستہ غلیظ ملے گا۔ ہمارے مسجدوں کو، مسجد کے اطراف کے ماحول کو پاک صاف رکھنا ہے، اور صرف مسجد نہیں، ہماری گلیاں صاف ہوں، سڑکیں صاف ہوں، محلے صاف ہوں۔ تو پاکی صفائی کی اس مہم میں آپ سب سے گزارش کی جاتی ہے جس طرح کا تعاون محلے کے ذمہ داران آپ سے طلب کرتے ہیں، آگے بڑھے اور آگے بڑھ کر تعاون کرے۔ رب العزت آپ کے اس قیمتی تعاون کو قبول فرمائے، آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم۔